subscribe to our channel, clicking subscribe button and bell icon. Kohe Waqar, Sahib-e Kirdar, Mard-e Hurriyat aur Batal-e Azim, Qaid-e Azam Muhammad Ali Jinnah, 25 December, Peer ke din, Subah Sadiq ke waqt 1876 mein Karachi mein paida hue. Sindh ki azim darsgah Sindh Madrasatul Islam ke pehle standard mein dakhil hue. Sindh ke Sir Sayyid Hasan Ali Afandi ki ye darsgah aaj bhi Qaid-e Azam ki yaadon se mehak rahi hai. Isi darsgah ki azad fizaon mein Nanne Muhammad Ali ne iktisab ke ibtidai darje tay kiye. Church Merch Mission School ke 6th standard mein dakhla liya. Aaj ye school hukumati adam tawajjuhi ki wajah se tabahi ke dhane par hai. اور بہت کم لوگوں کو یہ علم ہے کہ دنیا کے عظیم رہنماؤں میں سے ایک قائد اعظم محمد علی جناح اپنے بچپن میں انہی راہداریوں سے گزرا کرتے تھے بعد ازاں لندن کی مشہور درسگاہ لنکنز ان میں داخلہ لیا یہاں دنیا کے مشہور قانون سازوں میں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نام مبارک کو سب سے بلند دیکھ کر یہیں پڑھنے کا ارادہ کیا اور 1896 میں بمبئی ہائی کورٹ سے وکالت کی پریکٹس شروع کی اور کامیاب وکیل کہلائے دسمبر 1906 میں کلکتہ میں منعقدہ کانگریس کے سالانہ اجلاس میں شرکت کی اسی مقام پر ان کے جوہر کھلے اور اپنی روشن خیالی امن پسندی اور رواداری کی وجہ سے ہندو مسلم اتحاد کے سفیر کہلائے کانگریس سے وابستگی پر جلد ہی انہیں یہ احساس ہوا کہ کانگریس رام راج چاہتی ہے اور سیاسی چالبازیوں میں اپنا جواب نہیں رکھتی وہ دل برداشتہ ہوئے اور برطانیہ چلے گئے لیکن علامہ محمد اقبال اور لیاقت علی خان کے اظہار پر دوبارہ برصغیر تشریف لائے 1929 میں پاکستان کی داغ بیل ڈالنے والے 14 مشہور نکات پیش کیے اور 1934 میں مسلم لیگی دھڑوں کو اکٹھے کیا اپنی دیانت، جرت، حوصلے اور بہادری کی بنا پر برطانوی سامراج کی مرکزی وزارت کو ٹھوکر ماری سر کا خطاب لینے سے انکار کر دیا जलियांवाला बाग में मुसलमानों के कत्ले आम के खिलाफ बतौर एहतजाज सेंट्रल असेंबली की रुकनियत ठुकरा दी 1947 के एक जलसे में जब चंद लोगों ने उन्हें शहनशाह पाकिस्तान कहा तो सख्त नाराज हुए और कहा मैं पाकिस्तान का शहनशाह नहीं एक अदना सिपाही हूँ करारदादे पाकिस्तान के सिर्फ 7 साल बाद उनका खून जिगर रंग लाया और अजीम पाकिस्तान मारज वजूद में आया पाकिस्तान बनने के 13 माह तक वो जिए और एक लम्हे आराम न किया تاریخ کی سب سے بڑی ہجرت جھیلی بستر مرگ پر فاطمہ جناح کے سامنے غنودگی سے آنکھیں کھولی اور سرگوشی کے انداز میں یہ آخری الفاظ ادا کیے فاتی خدا حافظ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ قائد اعظم کی نماز جنازہ علامہ شبیر احمد عثمانی نے پڑھائی تھی اور شبیر احمد عثمانی بہت بڑے عالم دین سکولر اور بڑے بڑے سکولر اس زمانے کے قائد اعظم کے مخالف تھے لیکن قائد اعظم کی نماز جنازہ علامہ شبیر احمد عثمانی نے پڑھائی اور جن صاحب نے ان سے براہ راست کی بات سنی ہے ہم نے ان سے سنی اور ہم نے ویڈیو ریکارڈ بھی کر لی ہے آنے والی نسلوں کے لیے شبیر احمد عثمانی سے سوال کیا گیا کہ آپ نے قائد اعظم کی نماز جنازہ کیوں پڑھائی تو وہیں جنازے پر کھڑے ہو کر وہ خطاب کرتے ہیں اور واضح کرتے ہیں پوری قوم کو آنے والی نسلوں کے لیے کہ قائد اعظم کا جب انتقال ہوا تو رات میں نے خواب میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت کی اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ قائد اعظم کھڑے ہوئے تھے اور رسول اللہ ان کے کندھے پہ ہاتھ رکھ کر مجھے مخاطب کرتے ہیں اور ان کی طرف اشارہ کر کے کہتے ہیں یہ میرا مجاہد ہے My sentiments and the sentiments of millions of Muslims when you say that Pakistan should be based on pure foundation of social justice and Islamic socialism, not otherism. That Pakistan should be based on pure foundation of social justice and Islamic socialism, not otherism. That Pakistan should be based on pure foundation of social justice
time is vanished, is vanished socialism.